बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज के इस प्रोग्राम में गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से और ख़ास तौर पे इंतखाबात जो होने जा रहे हैं, दुनिया भर की नज़र है इस पर, उनका इंटरेस्ट भी है, जानना भी चाह रहे हैं। और लम्हा बलम्हा जो सिचुएशन बदल रही है उसमें यकीनन जो यहाँ के हालात हैं उनका हमारे नाज़रीन तक पहुँचाया जाना बहुत ज़रूरी है। आज के हमारे इस प्रोग्राम में मेहमान शख्सियत एक ऐसी शख्सियत हैं जो कि डायरेक्टली इन इंतखाबात को, इनके इनेकाद के हवाले से ज़िम्मेदार भी हैं और ऑब्वियसली कि ये इंतखाबात किस तरह से होंगे इसके हवाले से एक विज़न भी रखते हैं। DIG रिटायर्ड CM हैं इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के। मीर अफजल ख़ान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया कोविड के बावजूद, और इस वक्त चूँकि इंतखाबात की गहमा गहमी है तो यहीं से सबसे पहले हम शुरू करते हैं। इंतखाबात के हवाले से रैलियों का इनेकाद किया जा रहा है, बहुत से लोग जो हैं वो हमें इस वक्त अपनी अपनी इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़ दिखाई देते हैं। हाल ही में चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें ये कहा गया कि जो कोड ऑफ कंडक्ट है इलेक्शन का 2018 उसका नफाज किया जाएगा यहाँ। तो ये बताइएगा, क्या इसका नफाज मुमकिन हो पाएगा और क्या ये एक दुरुस्त फ़ैसला होगा GB के लिए? कोड ऑफ कंडक्ट इसलिए ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपस में क्लेशिस होंगे। अगर कोड ऑफ कंडक्ट को कोई भी होता है माशरा, उस माशरे के अंदर कोड ऑफ कंडक्ट अदर देन इलेक्शन भी होता है। माशरे के अपने अखलाकी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, तो फिर किसी इदारे के भी कोई ज़िम्मेदारी होती है, इलेक्शन के भी इस तरीके से कोई मैकेनिज़्म होता है। तो वो मेरे ख़्याल में उसने सही कहा है बिल्कुल, और उस पर अमल दरामद कराना इंशाअल्लाह ताला यकीनी हो जाएगा। और ये अमल दरामद या उस कोड ऑफ कंडक्ट पर अमल करना इलेक्शन कंटेस्ट करने वाले कैंडिडेट्स के अपने मुफाद में है। जी अच्छा, अगर हम रैलियों का जिक्र करते चलें तो ऑब्वियसली कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ है, बल्कि नए केसेस जो हैं वो पाकिस्तान भर से सर उठा रहे हैं। इसके बावजूद भी हमने देखा कि बड़ी तादाद में GB से जो हैं वो लोग, ख़ास तौर पे जो उम्मीदवारान हैं वो अपने अपने इंतखाबी मुहिम में इस वक्त हिस्सा लिए हुए हैं। बड़ी गाड़ियाँ, बड़े लोग जल्द से जुलूस हो रहे हैं। तो क्या आप समझते हैं कि SOPs का अमल दरामद करवाया जाना इंतखाबात में मुमकिन हो पाएगा, और क्या SOPs जो हैं उसके लिए तरतीब दिए जा रहे हैं? SOPs का वैसे इससे पहले हमारे साथ यहाँ के उलमा ने, यहाँ के सियासी लीडरों ने, यहाँ के मीडिया वालों ने, आम लोगों ने, हर किस्म के माशरे के जितने अफराद हैं सब ने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया है इसको अमल दरामद कराने में, SOP को। लेकिन आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इस किस्म के रैलीज़ होंगी, इलेक्शन का टेम्पो जब बढ़ेगा तो फिर उस पर अमल दरामद करवाने में थोड़ी सी मुश्किलात तो होंगी, लेकिन रियलाइजेशन इंशाअल्लाह ताला हमारे लोगों में है। वो इतनी बड़ी रैलीज़ भी नहीं करेंगे, इतने बड़े जलसे भी नहीं करेंगे, और हमारे यहाँ तो आबादी इतनी ज़्यादा नहीं है, थोड़ी बहुत है और स्कैटर्ड है गाँव में। वहाँ जाएंगे, डोर टू डोर भी हो सकता है, लेकिन छोटा बहुत ऐसे बड़े मामलात में थोड़ी बहुत खिलाफ वर्जी भी होती है, वो जो इग्नोरेबल है, ठीक, उसको नज़रअंदाज भी किया जा सकता है। अच्छा, इंतखाबात के हवाले से भी रिसेंटली बात हो रही थी, और जब भी हम देखते हैं कि पाकिस्तान भर में जब इंतखाबात होते हैं तो यकीनन फ़ौज जो है उसकी तैनाती का ज़िक्र किया जाता है और कहा यह जाता है कि जी अगर इंतखाबात को पुरअमन रखना है, सिक्योरिटी के मामलात जो हैं उसमें कोई इशू ना हो, तो फ़ौज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आप समझते हैं कि GB में फ़ौज का तैनात किया जाना ज़रूरी है इंतखाबात के दौरान? मेरे ख़्याल में हम हर वक्त हर जगह फ़ौज को इस्तेमाल करके, एक बहुत ही मुकद्दम इदारा है। हमारी फ़ौज सरहदों में भी मसरूफ़ है, हमारी फ़ौज ऑल ओवर द वर्ल्ड जगह जगह मसरूफ़ है। इंतहाई नागज़ीर हालात हो गए, क्योंकि उसका एक एनालिसिस होती है, देखा जाता है कि बाज़ पोलिंग स्टेशन हिस्सास होते हैं जी, समझते हैं कि यहाँ फ़ौज का होना ज़रूरी है। जहाँ ये समझेंगे, हम उस दिन हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बता दिया है, जहाँ हम ये महसूस करेंगे कि यहाँ पर फ़ौज के बगैर कंट्रोल नहीं होगा तो फ़ौज आनकाल रहेगी, वो आ जाएगी बिल्कुल। और अगर फ़ौज नहीं होती तो आपकी जो इस वक्त अबूरी हुकूमत एज ए CM, चूँकि आपकी ज़िम्मेदारी जो है वो सबसे ज़्यादा बढ़ जाती है, तो क्या तैयारी है आपकी इंतखाब? हमारी पूरी तैयारी है। हमारे पास कैपेबल पुलिस फोर्स है, हमारे पास कैपेबल पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, रेंजर्स, स्काउट्स, और हमारे साथ सबसे बड़ी बात यहाँ के लोगों की का ताउन है। ठीक,
خواتین کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گی. اس وقت اگر ہم دیکھیں تو مختلف ایسے ایریاز ہیں جہاں سے خواتین امیدواران سامنے آئی ہیں, کاغذات نامزدگی بھی جمع کروائے گئے ہیں. اگر اس میں کوئی تبدیلی کسی قسم کی ہوتی ہے یا ریجیکشن ہوتی ہے یا وہ واپس لے لیے جاتے ہیں, وڈرا ہوتا ہے, وہ ایک ڈیفرنٹ سچویشن ہے. لیکن ابھی تک ہم نے دیکھا کہ خواتین کا جو بڑا انٹرسٹ اور مشکل ایریاز سے جو ہیں وہ کھڑا ہونے کو ترجیح دے رہی ہیں. تو ان خواتین امیدواران کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ان کی موجودگی جی بی کی خواتین کے لیے کیسے ایک بڑی بہترین چیز جو ہے وہ ثابت ہوگی یا کیسے تبدیلی لے کر آئے گی؟ بہت خوش آئند ہے یہ ہماری خواتین میں, یہ ایک اویئرنیس پیدا ہو گیا ہے, اویکننگ آ گئی ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہماری خواتین کسی بھی ایڈوانس کنٹری کے, کسی بھی ایڈوانس شہر کے خواتین سے پیچھے نہیں ہیں. ان کے اندر وہ کیپیبلٹی بھی ہے, ان کے اندر وہ کریج بھی ہے, ان کے اندر وہ پولیٹیکل ویژن بھی ہے اور سوچ بھی ہے پولیٹیکل. تو انشاءاللہ تعالی ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. یہ پہلا سٹیپ ہے. آہستہ آہستہ انشاءاللہ جنرل الیکشن میں یہ پارٹیسپیٹ کرتی رہیں گی. اور میں سمجھتا ہوں ایک آدھ ہماری خواتین میں جیتنے کے چانسز کافی ہیں. اچھا, خواتین کو ووٹ خواتین سے لینا جو ہے اس کو تو اتنا معیوب نہیں سمجھا جاتا, لیکن عمومی طور پر ہم نے دیکھا کہ خواتین جو امیدواران ہیں ان کی سپورٹ اس طریقے سے نہیں کی جاتی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جی بی اب ذہنی طور پر تھوڑا الگ ہوا ہے اور ان خواتین کو سپورٹ مل سکے گی؟ بالکل مل سکے گی. اب وہ جی بی نہیں رہا ہے جس جی بی میں خواتین کو پردے میں رکھ کر باہر نہیں نکالا جاتا تھا, گھر کے چار دیواری کے اندر محدود کیا جاتا تھا. اب ہماری خواتین یونیورسٹیوں میں پڑھتی ہیں, ہماری بچیاں جا کر ایک تو ہماری کلائمبر آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا, ادھر آپ سے تعارف بھی ہو جائے گا اس کا, سمینہ بیگ. تو اس نے ایک دنیا میں نام پیدا کیا. ہماری کچھ لڑکیاں انٹرنیشنل گیمز میں چلی گئی ہیں. اب خواتین کے اندر ایک اویکننگ آ گئی ہے. خواتین بھی اس معاشرے کی ایک بہت ہی امپورٹنٹ رکن ہے. وہ بھی میں کہتا ہوں خواتین کی وجہ سے دنیا قائم ہے. اگر خواتین نہ ہو تو دنیا پھیلے گی نہیں, انسان کدھر سے آئیں گے؟ یہ آپ ہی لوگوں کے دم سے تو یہ معاشرہ چل رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں خواتین ماں بھی ہے, بہن بھی ہے, بیٹی بھی ہے, تو بیوی بھی ہے. اس حساب سے دیکھا تو یہ سارے مقدس رشتے ہیں. تو ہمارے معاشرے میں انشاءاللہ تعالی ان کی عزت بھی کی جاتی ہے, تکریم بھی کی جاتی ہے. اور پھر ہمارے لوگ اتنے ہوشیار ہو گئے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ کس پارٹی کی کون سی خاتون جو ہے کیپیبل ہے اس مشن کے لیے, اس کو ووٹ دینے میں کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہوگی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب ذہنی طور پر جو ہے وہ جی بی کے لوگ میچور ہو گئے ہیں؟ بالکل میچور ہو گئے ہیں. بالکل. ایز ای سی میں آپ نے سرو کیا جی بی کو, آپ نے بہت سے پروجیکٹس کے اوپر کام بھی کیا اور یقیناً بہت سے آپ کے ویژن میں رہے بھی ہوں گے. تو کیا کام آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کر پائے اور کیا ایسے ہیں جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مزید وقت رہتا تو شاید آپ ان پروجیکٹس پر ضرور کام کرتے؟ آپ بات کر رہی ہیں اس کے یہ میرے اس پولیٹیکل ٹینیور کی. ہاں, اس ٹینیور. آپ دیکھتی ہیں کہ کسی بھی انسان کے اس میں زندگی میں 3 مہینے کا ٹینیور کوئی ٹینیور نہیں ہوتا ہے. اس میں ہم نے بیس بڑا رکھا ہوا ہے انشاءاللہ تعالی, جس کا اظہار آج ایک سیمینار کے ذریعے ہو گیا. گورنمنٹ آف پاکستان نے, پرائم منسٹر آف پاکستان کو میں نے 9 پوائنٹ کا ایک وہ دیا تھا ایجنڈا. ان 9 پوائنٹ کے ایجنڈے پر آج سیمینار یہاں بیٹھا. اس میں ٹورزم ہے, اس میں پاور ہے, اس میں پاورٹی ایلیویشن ہے, اس میں سی پیک کے آرٹریز ہیں, اس میں منرل ہے, اس میں وہ ساری باتیں جو ہم نے کہا تھا وہ سارے کا انہوں نے بھیج دیا. اور بلکہ آپ کی موجودگی میں ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن آف پاکستان میرے دفتر آیا. اس نے بڑا سراہا اور بڑا وہ کہا کہ آپ نے ایک بہت بڑی اچھی بنیاد رکھی ہے. تو بلکہ میں نے آج اپنے تقریر میں بھی میں نے کہا کہ آج گلگت بلتستان کے لیے بہار کا موسم آ گیا ہے اور خوشیاں آ گئی ہیں کہ وہ بھائی اتنا بڑا ہم نے ایک ریکویسٹ کیا تھا, اس کا بیس ابھی بننا شروع ہو گیا. ٹھیک. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جتنا بھی وقت آپ کو مل پایا جی بی کو اس طرح سے سرو کرنے کے لیے ایز اے سی ایم, آپ اس سے سیٹسفائی ہیں اب تک کی اپنی؟ میں بالکل 100% سیٹسفائیڈ ہوں.
الیکشن چونکہ اوبیسلی 15 نومبر کو اناؤنس کر دیے گئے ہیں، تو آخری سوال میں آپ سے یہی کرنا چاہوں گی کہ ان کے اوپر کافی زیادہ سیاست بھی کی جا رہی ہے، چہمہ گوئیاں بھی کی جا رہی ہیں. کئی جماعتوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ چونکہ SOPs بھی ہیں، جلد سے جلوسوں پر پابندی لگائی جا رہی ہے، تو ہمارا جو ٹیمپو ہے وہ تو بن کے ہی نہیں دے رہا سیاست کا. ہم کیسے اپنے آپ کو رجسٹر کروا پائیں گے GP کے اندر، اور اس صورتحال میں عین ممکن ہے کہ وفاق جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھا سکے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال ہے؟ کیا وہ ٹیمپو وفاقی حکومت کی جو پارٹی ہے ان کے لیے نہیں چاہیے؟ ان کے لیے بھی تو چاہیے. یہ ٹیمپو سب کے لیے چاہیے، لیکن اب لوگ ہوشیار ہو گئے ہیں. اب سمجھتے ہیں، پہلے یہ ہوتا تھا کہ 100% ٹلٹ ہو جاتے تھے وفاقی حکومت میں، جو پارٹی ہوتی تھی اسی پارٹی کی طرف ان کا رجحان ہوتا تھا. لیکن اب لوگ سمجھ گئے ہیں، اور ابھی آپ دیکھیں گے کہ جو وفاقی حکومت کے ساتھ نہیں ہیں، تحریک انصاف میں نہیں ہیں، ان پارٹیوں سے بھی الیکٹ ہو کر آ جائیں گے. ابھی وہ نہیں ہے، وہ باتیں نہیں رہی ہیں ابھی. بہت شکریہ امیر افضل خان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. ان ڈیٹیل ہم سے آپ نے گفتگو بھی کی، اور ان کا کہنا یہی ہے ایز CM وہ سمجھتے ہیں کہ عبوری حکومت ان کی مکمل طور پر انتخابات کے لیے تیار ہے، انلیس انٹل کوئی انہونی سچویشن جو ہے اس کا ان کو سامنا نہ کرنا پڑے. اور خواتین کے کردار کو وہ سمجھتے ہیں کہ بہت ضروری ہے. اب اتنا میچور ہو چکا ہے کہ اپنی خواتین کو ہر میدان میں آگے لائے گا، اور آنے والے وقت سے بہت پر امید بھی ہیں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی.